बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं इमरान खान। नाज़रीन, दो बड़े अहम मामलात हैं। नंबर एक तो ये कि MQM जो है वो एक मरतबा फिर ऐसा लगता है कि निशाने पे है। MQM के रहनुमाओं ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कराची में। उसमें उन्होंने कहा कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की जान को ख़तरा लाहक है और बरतानिया में वो मौजूद है और वहाँ भी उनकी जान को ख़तरा लाहक है। उसके अलावा और बहुत सारे हक़ाइक़ पर से उन्होंने आज पर्दा उठाने की कोशिश की। उन्होंने ये कहा कि कुछ पैसे मिले थे उनके पर्स में से, कुछ पैसे जो कुछ सिक्के जो हैं वो अल्ताफ़ हुसैन साहब के पास थे, वो भी उनको मिले थे, कुछ बोतलों में जमा थे वो भी। और अल्ताफ़ हुसैन साहब की बेटी का लैपटॉप जो है वो भी बरतानवी पुलिस के पास है और उनके खिलाफ एक तरफा कार्रवाई की जा रही है। कोई इंटरनेशनल लेवल पे बहुत बड़ी साजिश हो रही है MQM के खिलाफ और जिसके नतीजे में MQM के रहनुमा जो है वो परेशानी उनको लाहक है। और अल्ताफ़ हुसैन साहब के भी स्टेटमेंट जो है वो एक आया था मंजर आम पे। उन्होंने कहा कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो कारकुन याद रखें कि उनका कायद बेगुनाह था और उनका कायद बेगुनाह है। ये अल्ताफ़ हुसैन साहब का स्टेटमेंट आया था। दो लोगों की जो है वो अब नाम सामने आ गया है BBC न्यूज़ नाइट में। उसके मुताबिक, उनकी नशरियात के मुताबिक, दो लोगों का जो बार बार जिक्र आता था कि 2010 में जब इमरान फारूक कत्ल केस हुआ और उसके बाद दो लोग वहाँ से श्रीलंका गए और वहाँ से कराची आए और कराची में गिरफ्तार हो गए और इन दो लोगों को मुबैना तौर पर कहा जाता है कि ये इमरान फारूक साहब के कातिल हो सकते हैं और बरतानवी पुलिस इनके बारे में पाकिस्तानी गवर्नमेंट से भी पूछताछ कर चुकी है, ये भी शुनीद है। और साथ ही साथ इन दो लोगों के नाम मंजर आम पे हैं। मोहसिन अली सैयद एक नाम है और दूसरा है काशिफ खान कामरान और मोहसिन अली सैयद। ये दो लोग हैं कहाँ और ये मंजर आम पर क्यों नहीं आते, इनके बारे में कब पता चलेगा और कौन बताएगा। और बरतानवी हुकूमत जो है वो लगातार इन तक एक्सेस करने की कोशिश कर रही है, गवर्नमेंट से इन लोगों को मांगती भी है और भी बहुत सारी चीज़ें इन केसेस में सामने आ रही है। MQM क्या वाकई मुश्किल में है और क्यों मुश्किल में है? ये जो साजिश होती है हर दफ़ा, ये इस मरतबा MQM के खिलाफ बार बार क्यों साजिश हो जाती है, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मुस्लिम लीग नून की जानिब से सेनेटर तारिक अजीम साहब मौजूद हैं इस्लामाबाद में, बहुत मेहरबानी आपकी। वसीम अख्तर साहब हैं, रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के, कराची में मौजूद हैं, हमारे साथ इसी इशू पे बात करेंगे। इसके अलावा सेनेटर आजम खान स्वाति साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। और एक और टॉपिक जिस पर हमने आज बात करनी है तालिबानाइजेशन के हवाले से और मुज़ाकरात के हवाले से, तालिबान की जो शराइत हैं उन पे हम बात करेंगे। तालिबान की जो शराइत हैं उनकी मौजूदगी में किस तरह मुज़ाकरात होंगे। नूर आलम खान साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, ये भी हमारे साथ मौजूद रहेंगे आज की गुफ्तगू में। तो वसीम अख्तर साहब, आपसे स्टार्ट कर लेते हैं। फिर साजिश हो रही है MQM के खिलाफ, आप क्लियर बता दें कि साजिश कर कौन रहा है और आप लोग ऐसा क्या कर रहे हैं जिसकी वजह से आपके खिलाफ साजिश करनी पड़ रही है किसी को? देखिए, जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस का आपने हवाला दिया उसकी वजह जो बनी, BBC के अंदर एक रिपोर्ट पेश की गई है रिगार्डिंग MQM अल्ताफ भाई लंदन के हवाले से। पॉइंट ये है, जो आप साजिश की बात कर रहे हो जिसकी हमें भी बू आ रही है, आज अल्ताफ भाई को 23 साल हो गए सेल्फ एग्जाइल में और 23 साल से अल्ताफ भाई वहां बैठ के पार्टी चला रहे हैं। 23 साल जो अरसा है उसमें ऑफिस भी रेंट पे लिया गया है, टेलीफोन के बिल्स भी दिए जाते हैं, दूसरे खर्चे भी होते हैं, बिजली के भी बिल दिए जाते हैं, मतलब जिंदगी के जो अखराजात होते हैं वो वहां बेयर किए जाते हैं और ऑफिस भी चल रहा है, ऑफिस के भी फोन के बिल्स हैं। अच्छा, अब बीइंग MQM मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इंटरनेशनल सेक्रेटेरिएट जो है वो वहां ऑडिट भी होता है, उसका टैक्स भी जमा होता है। अब अचानक, आज तक मनी लॉन्ड्रिंग की बात 22-23 साल में नहीं आई, अचानक मनी लॉन्ड्रिंग की बात आ जाती है। वो भी जो पैसा पार्टी को फंड में दिया जाता है, चंदे की मद में मिलता है। अगर घर में कुछ पैसा निकला या ऑफिस में कुछ पेटी कैश जो होता है वो निकला, उसको आपने मनी लॉन्ड्रिंग की मद में डाल दिया। 5 लाख पाउंड जो कह रहे हैं, ये 5 लाख पाउंड है भी, मैं नहीं, 5 लाख पाउंड नहीं है, ये कितने पैसे हैं? ठीक है, ये वो लेके गए हैं, हमें पता ही नहीं है कितने पैसे हैं। यहां तक कि अल्ताफ भाई जो कॉइन्स खाली बॉटल्स में जमा करते थे, जो जार्स होते हैं, लोगों की मुशगला होता है, लोगों का शौक होता है कि जो जेब में कॉइन्स बच जाते हैं वो एक जगह डाल देते हैं, तो वो कॉइन्स पाकिस्तान के जो हमारे शहीद साथी हैं उनको भेजा करते थे, वो तक बॉटल्स कॉइन्स की ले गए मनी लॉन्ड्रिंग में। पॉइंट ये है कि इतने अरसे से अल्ताफ भाई वहां काम कर रहे हैं, ऑडिट भी हो रहा है, टैक्स भी दिया जा रहा है। और मैं बताता चलूं कि इसके अलावा
بہت ساری سیاسی جماعتیں ہیں جن کے لیڈران، نون لیڈران، جن کے اربوں خربوں روپے، ملینز آف پاؤنڈز کے گھر ہیں، ایسٹس ہیں اور بینک اکاؤنٹس ہیں، آج تک ان کو کسی نے منی لانڈرنگ پہ ہاتھ نہیں ڈالا. مطلب یہاں تک کہ ایک زمانے میں متحدہ قومی موومنٹ کا کوئی ایم این اے اگر ریکمینڈ کرتا تھا کہ اس کو ویزا دے دیا جائے تو کاؤنسلیٹ کراچی کا یا اسلام آباد کی ایمبیسی اس کو انٹرٹین کرتی تھی اور ویزا دے دیا جاتا تھا. تو آج یہ اچانک ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ کیا ہو گیا ہے کہ ان کی بیٹی کا لیپ ٹاپ لے گئے، ان کے کوئنز لے گئے. اس کے بعد طارق میر صاحب کے گھر جب چھاپا مارا اور ریزن یہ تھا کہ ان کے گھر اسلحہ ہے، تو جب پورا گھر سرچ کیا گیا تو وہاں اسلحہ تو ظاہر ہے نہیں نکل سکتا، ہوتا ہی نہیں ہے. تو ان کی وائف کے پرس کو کھولا گیا، اس میں 1100 پاؤنڈ تھے. انہوں نے یہ پیسے کہاں سے آئے؟ تو انہوں نے کہا یہ میرے گھر کے خرچے ہیں، خرچوں کے پیسے ہیں. بولا نہیں یہ بھی منی لانڈرنگ میں. تو جب اس قسم کی چیزیں ہم وہاں فیس کر رہے ہیں، اچھا پوائنٹ یہ ہے جب یہ بی بی سی میں اس قسم کی رپورٹس آتی ہیں، سب جانتے ہیں، دیکھیں میٹر انویسٹیگیشن میں ہے، اسکاٹ لینڈ یارڈ پولیس دیکھ رہی ہے، اگر کورٹ میں بھی کوئی میٹر ہے اس وقت ہمیں نہیں پتا، مگر جب اس قسم کی فلمیں میڈیا پہ آئیں گی تو وہ اثر انداز ہوتی ہیں انویسٹیگیشن پہ. ہمارا نہیں، اس میں ایک تو چیزیں اور بھی آئی ہیں نا. یہ آپ کا حق ہے کہ آپ اس فلم کے خلاف آواز اٹھائیں، آپ کا حق ہے کہ آپ کسی فورم پہ جا کے اس پہ بات کریں. پہلے بھی آپ نے کہا تھا لیکن ایسا کچھ ہوا نہیں. لیکن ابھی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن دو لوگوں کا نام لیا جا رہا ہے، محسن کا اور کاشف کا، ان دو لوگوں کے ویزا فارموں کی توثیق جو ہے وہ کراچی کے ایک بزنس مین کرتے ہیں. اور اب پھر مبینہ طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ الطاف حسین صاحب کے جو بھتیجے ہیں افتخار حسین صاحب، ان کا اس بزنس مین سے خاصا تعلق رہا ہے، اس کے ساتھ رابطے میں رہے ہیں. دیکھیں جو نام آپ نے لیے مجھے علم نہیں ہے، ہوں گے، میری ذمہ داری نہیں ہے، متحدہ کی ذمہ داری نہیں ہے یہ. اگر وہ دو شخص لندن میں تھے تو ان کو جانے کیسے دے دیا، ان کو پکڑا کیوں نہیں گیا؟ یہ ان کا کام ہے. یہ جو بھی ہم تو کوآپریٹ کرنا چاہ رہے ہیں، کر رہے ہیں، جو بھی انوالو ہے اس کام میں ہم تو خود چاہتے ہیں وہ سامنے آئے. ان کو چاہیے کہ فوراً جلد سے جلد ان کو گرفتار کرے اور عوام کے سامنے لے کے آئیں. جو نام آپ نے بتائے ایسا نہیں ہے. افتخار صاحب الطاف بھائی کے نہ جو رشتہ بتایا گیا وہ غلط رشتہ بتایا گیا ہے. ٹھیک ہے، رشتہ داری ہے، دور کی رشتہ داری ہے. ٹھیک ہے، افتخار صاحب کی جو بات کر رہے ہو آپ وہ دور کی رشتہ داری ہے. مگر اس قسم کے جو ایلیگیشنز ہیں انویسٹیگیشن میں جو آ رہے ہیں وہ اس میں میرا کام نہیں ہے. متحدہ قومی موومنٹ کو تعلق نہیں ہے. سواتی خان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. اس کو آپ کے سرزمین پہ مرڈر ہوا ہے، آدم سواتی خان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. فرض بنتا ہے کہ آپ گرفتار کریں لوگوں کو. آدم سواتی صاحب جی آدم سواتی صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں اس میں آپ؟ عمران خان پہلے تو میں تھوڑا سا گلہ کرتا ہوں اس لیے کہ میں تو تیاری کر کے آیا تھا کہ آج جی اس پہ بات کریں گے، اس پہ بات کریں گے، بالکل اس پہ بات کریں گے. آپ کا گلہ نہیں بنتا، ابھی اس پہ بات کریں گے کیونکہ یہ ابھی ٹاپک ہے. میں سمجھتا تھا کہ آپ رانا سناولا کو لے کے آئیں گے، آپ طارق عظیم کو لے کے آئے جو میرا بڑا محترم دوست ہے. جی جی میں وسیم اختر صاحب کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں اس لیے کہ میں بھی تقریباً 22-23 سال جو ہے امریکہ میں رہا ہوں. اور جب 2006 کے اندر جو ہے میری کمپنی کا آڈٹ ہوا، یہ بالکل پرٹیکولر میں بتا رہا ہوں، اور وہ اس زمن میں تھا کہ بہت سارے وہاں پہ جو ہری کین کی کنسٹرکشن کے کام ہوئے تھے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پورا ایک ٹرک جو ہے ڈبوں سے بھر کے کاغذات کے وہ جب لے کے گئے تو اس میں سے ایک چٹ نکلی تھی جو ڈپازٹ تھا صرف $14 اور چند سینٹ کا. اور یقین کریں کہ انہوں نے قیامت برپا کر دی تھی کہ $14 10 سینٹ کا آپ کا اکاؤنٹ کہیں پہ کوئی نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. اور ایونچولی پھر پتہ یہ چلا کہ آئی آر ایس کا ود ہولڈنگ کا اکاؤنٹ تھا، سرکاری ایک اکاؤنٹ تھا جس کے اندر جو ہے وہ پیسے ہم نے. تو آپ یہ کہتے ہیں کہ الطاف حسین صاحب کو الطاف حسین صاحب کو بھی پریشان کیا جا رہا ہے، آپ کو یہ لگتا ہے؟ نہیں، پریشانی کی بات نہیں ہے. دیکھیں جہاں پہ رول آف لا ہے، وسیم اختر صاحب کی اس بات کو تو میں ضرور ری انفورس کرتا ہوں کہ بڑے بڑے مگرمچھ یہاں پہ ہیں. اور میں نیب کے چیئرمین کو آپ کے اس پروگرام کے ذریعے دعوت دیتا ہوں کہ جو اس وقت آپ کے منسٹر ہیں جس کا گوشوارہ میں نے نکلوایا ہے اور وہ نہ ہونے کے برابر ہے، اگر میں 4 ارب روپے کی پراپرٹی ایک دن کے اندر ثابت کر دوں تو میرا علاج جو ہے ایک مجرم کا علاج ہوگا. نیب کے چیئرمین کو میں آپ کے اس پروگرام کے ذریعے سے کہتا ہوں کہ
کہ مجھے کانٹیکٹ کریں، مجھے بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ اگر میں آپ کے موجودہ ایک وزیر کے اثاثے کل ہی اسلام آباد کے اندر 4 ارب روپے کے چوری کا مال جو ہے اگر میں ثابت نہ کر دوں، وفاقی وزیر کی آپ بات کر رہے ہیں، موجودہ وفاقی وزیر کی آپ بات کر رہے ہیں کہ ان کے 4 ارب کے اثاثے ہیں ابھی، میں اسی اسلام آباد کے اندر جو ڈرائیور کے نام پہ ہیں، بردر اعلان کے نام پہ ہیں، بے نامی جس کو جو عمران خان کہتا ہے اس کے نام پہ ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک کون ہے وسیم نام اختر لے نے یہ کہا میں اس کو بیک کرتا ہوں، لیکن آپ کبھی بھی امریکہ میں آپ نام بتا دیں ان یا کا، لندن آپ ان کے کا اندر نام جو بتا ہے دیں تاکہ پتہ چل جائے نا، نام بتا دیں تاکہ کل ان کو ہم دعوت دے دیں گے کہ وہ میں تشریف وہی لے آئیں۔ کہتا ہوں آپ کو بتانے کی بجائے بہتر ہوگا کہ نیب کا چیئرمین جو مجھے بڑی اچھی طرح جانتا ہے، میرے کیریکٹر سے بھی واقف ہے، میری سٹینڈنگ سے واقف ہے، نہیں پھر نام نہیں بتانا تو پھر آپ ٹاپک کو ادھر ادھر کیوں لے کر جا رہے ہیں؟ دیکھیں بھائی صاحب یہ تو پھر آپ ٹاپک کو ادھر ادھر لے کر جا رہے ہیں، آپ نے ایک بات کی ہے آپ اس کے اوپر بھی نہیں کھڑے ہو رہے، آپ نام بتا دیں کون ہے؟ امریکہ کے اندر اور لندن کے اندر آپ ناانصافی قطعاً توقع نہیں کر سکتے، رول آف لا کی وہاں پہ حکومت ہے اور عدالتی نظام آپ سے اب میں نے دوبارہ آدم سواتی صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں، میں توقع کروں گا کہ آپ آج نہیں اٹھا سکتا، جی میں توقع کروں گا کہ آپ آج نام بتائیں گے، آپ نام بتائیں گے وہ کون سا وزیر ہے جس کے پاس 4 ارب روپیہ جو ہے اس کی پراپرٹی صرف اسلام آباد میں موجود ہے، یہ نام آپ نے آج بتا رہے ہیں کیونکہ آپ نے نام لیا نہیں بتاؤں گا اس لیے سر میں اس کے 4 ارب روپے اس نے کما لیے، قوم کا 4 ارب روپیہ کوئی کھا گیا آپ کے مطابق، آپ اس کا نام بھی نہیں لینا چاہ رہے اور سر پھر تو آپ لوگ سب ملے ہوئے اربوں روپیہ کھا گئے ہیں، ہاں جی گاڑیاں ہمارے اپنے نام پہ نہیں ہیں تو نام لیں اس پہنے ہوئے ہیں، کا، جس کا آپ نام نہیں لے سکتے اس کے خلاف آپ کریں گے کیا؟ آپ نام لیں اس کا۔ سر میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ مجھے وہ اتھارٹی بجائے اس کے کہ میں ایک شو بناؤں، قمر زمان صاحب جو ہیں کل مجھے ٹیلی فون کرے میں ان کے دفتر میں حاضر ہوں گا، چلیں جی ہم آپ سے دوبارہ ریکویسٹ کرتے ہیں، وہیں پر میں بتاؤں گا، لیکن اچھا طارق عظیم صاحب اسی کیس میں طارق عظیم صاحب سے مجھے ذرا طارق عظیم صاحب گورنمنٹ سے کوئی رابطہ کر رہی ہے برطانوی گورنمنٹ کے یہ 2 لوگ ہیں ان کا بتائیں ہمیں یہ کہاں ہیں، کاشف یہ دوسرا کامران جو ہے محسن اور کاشف، ان دونوں کے بارے میں؟ میری اطلاع کے مطابق ابھی تک برطانوی حکومت نے ہم سے رابطہ نہیں کیا کہ ان کے نام بتائے، ان کے ویئر اباؤٹس بتائے جائیں یا پتہ چلے ان کے بارے میں اور ڈیٹیلز پتہ کریں، ابھی تک انہوں نے ہم سے کانٹیکٹ، اگر وہ کریں گے تو یہ تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹیکٹ ہوگا، ہمیں جو بھی معلومات ہوں گی ہم ان کو پاس آن کریں گے۔ دیکھیں الطاف حسین صاحب ایک پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ ہیں، پاکستان کے امیج کی بات ہے، اگر وہ بالکل ان کا کوئی قصور نہیں ہے اور ان کو زبردستی کسی کیس میں رگڑا جا رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں چاہیے، حکومت کو بھی چاہیے اور ہمیں بھی چاہیے کہ ان کو ہم برطانوی حکومت سے بھی اور برطانوی عدالتوں سے بھی ہمیں یہ امید ہے کہ ان کو انصاف ملے گا۔ لیکن ایک چیز اور الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ اپنی مرضی سے مقیم ہیں برطانیہ میں وہ اس لیے ہے کہ پاکستان میں ان کی جان کو خطرہ ہے اور برطانیہ میں وہ قدرے محفوظ ہیں، اب وہاں پہ بھی اگر وہ یہ شکایت کر رہے ہیں اپنی مرضی کی جگہ پہ کہ یہاں بھی ان کو خطرات لاحق ہیں تو پھر کدھر ان کو وہ کہیں اور شفٹ ہو جائیں گے؟ میں طارق عظیم صاحب کی اس بات سے جو ہے ڈفر کرتا ہوں، وہاں رول آف لا ہے، وہاں عدالتیں اتنی زبردست عدالتیں ہیں اور انصاف کا نظام اتنا زبردست انتظام کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ جب تک کوئی مجرم نہ ہو بات کرنے دیں پہلے جی عظیم صاحب بات مکمل کیجیے طارق عظیم صاحب آپ بات مکمل مجھے بات ختم کر لینے دیں، میں اسی طرف آ رہا تھا کہ وہاں پہ جو رولز آف لا کی بات کر رہے ہیں اسواتی صاحب، میں اگری کرتا ہوں ان سے۔ دیکھیں وہاں پہ اگر کسی کے گھر سے کوئی پیسہ نکلتا ہے یا کوئی بھی پراپرٹی اگر پولیس لے کے جاتی ہے تو اس کا ریکارڈ وہ رکھتے ہیں اور دوسرے جس بندے سے وہ ریکور کی جاتی ہے، خواہ وہ پرس سے پیسے نکلیں، خواہ وہ کسی اور جگہ سے پیسے نکلیں یا کوئی اور چیز ہو، اس کا وہ ریکارڈ کر کے اس سے سائن کروائے جاتے ہیں۔ اگر وہ بعد میں جا کے پروو کرتے ہیں کہ جی یہ چیز کورٹ میں جا کے کوشش کرتے ہیں پروو کرنے کی کہ ان سے نکلی ہے اور بندہ ایگری نہیں کرتا تو معاملہ جو ہے نا گڑبڑ ہو جاتا ہے، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ اگر انہوں نے کوئی چیز ریکور کی ہوگی تو جہاں سے بھی ریکور کی ہوگی وہاں پہ ان کے وہ سائن ہوں گے۔ بہرحال ہمیں امید ہے کہ برطانوی جو لا ہے وہ اپنا کورس پلے کرے گا اور ان کو انصاف ملے گا۔ ٹھیک ہے، ابھی ایک بریک کا وقت ہو گیا، ہوا کیوں؟ جی مجھے ایک بریک لینی پڑے گی، نور عالم خان صاحب کو ہم نے ان کرنا ہے بریک کے فوراً بعد۔ دہشت گردی کے حوالے سے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی 3 شرائط ہیں، ان پہ بھی بات کریں گے۔ طالبان کی جو شرائط ہیں جو ہمیشہ سے رہی ہیں ان میں 3 شرائط ایسی ہیں طالبان کی جو ہر دور میں وہ کرتے ہیں
اور وہ مشترک رہتی ہیں، کیا ان شرائط پہ گورنمنٹ ایگری ہو جائے گی؟ اور ساتھ ہی ساتھ اعظم سواتی صاحب کے لیے کہ وہاں رول آف لا ہے، وہاں پہ لوگوں کو انصاف ملتا ہے، لیکن اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگر وہاں کوئی بے ایمانی کرتا ہے تو لوگ اس کا نام لیتے ہیں، اس کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ آدمی ہے، اس نے بے ایمانی کی ہے، اس نے اتنے پیسے کھائے ہیں، اس نے اتنے اثاثے بنائے ہیں، اس کا نام لیتے ہوئے لوگ چوکتے نہیں ہیں، اس کا نام لے لیتے ہیں۔ اعظم سواتی صاحب سے گزارش ہے بریک کے بعد کہ وہ اس وزیر کا نام لیں، ہمارے ساتھ ہی رہیے، بات کرتے ہیں دوبارہ۔ ویلکم بیک ناظرین، نور عالم صاحب کو ان کرتے ہیں۔ نور عالم صاحب ابھی ذرا تھوڑا سا میں ایک سوال کرنا چاہوں گا عمران۔ جی کون صاحب؟ عمران جی وسیم اختر صاحب بولیے۔ میں وسیم بول رہا ہوں۔ جی میں چاہوں گا کہ نور عالم کے پاس جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے میری، میں سواتی صاحب کی سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا۔ جی بالکل۔ سواتی صاحب نے ابھی کہا کہ امریکہ میں، انگلینڈ میں، امریکہ میں بہت قانون کے پابند ہوتے ہیں اور وہاں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، تو میرا سوال یہ ہے، تو سواتی صاحب آپ امریکہ کی اتنی بات کر رہے ہو انصاف کی، تو آپ کے ساتھ کیا ناانصافی نہیں ہوئی؟ ٹیکس ایویژن کا جو آپ پہ کیس تھا اور آپ پہ بین کیا ہوا ہے امریکہ کو، تو وہاں آپ سمجھتے ہو انصاف ہے، آپ سے ناانصافی نہیں ہوئی؟ مجھے اس کا سوال کا جواب دے دیں۔ بڑا افسوس ہے وسیم کہ آپ ایسی بات کر رہے ہو۔ شرم آپ کو آنی چاہیے کہ نیشنل اسمبلی کے ممبر ہوتے ہوئے without any credible evidence you are doing the same thing just like سلیم صافی and the other people are doing it. ہیئر سے کوئی چیز نہیں ہے۔ میرے ٹیکس کے موجودہ جو پاکستان میں دے رہا ہوں اور اس دن سلیم صافی کو جو میں نے ٹیکس دیا ہے امریکہ کا، کوئی آدمی ٹیکس سے ایون کر کے بچ نہیں سکتا۔ اعظم سواتی 1979 سے ٹیکس دے رہا ہے۔ جتنی پراپرٹی یہاں ہے دبئی میں، امریکہ میں، ایک ایئر مارک ہے۔ میں نے چوری نہیں کی، میں نے بتا نہیں کھایا، میں نے کراچی کو نہیں لوٹا۔ اب میں اس طرف نہیں آنا چاہتا تھا، اس لیے کوئی چیز لے کے آؤ تاکہ لوگوں کے سامنے دیکھیں۔ پبلک لائف کے اندر جب آپ نے جانا ہے تو اپنے آپ کو سب سے پہلے پیش کرنا ہے۔ اگر آپ دیانتدار نہیں، امانتدار ہو، دنیا کے کسی ایسے میں آپ نے کہیں جرم کیا ہے تو آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ آپ لوگوں کی ترجمانی جو چلیں یہ ڈیبیٹ اور طرف چلی جائے گی۔ میں کسی کی ترجمانی نہیں کر رہا۔ نہیں، یہ بحث کسی اور طرف چلی جائے گی نا۔ آپ مہربانی کریں اگلے پروگرام کے اندر ایسا ہیئر سیپ نہ کریں، کوئی چیز لے کے آئیں۔ چلیں چیز تو لوگ جیل کے اندر جاتے ہیں۔ میں ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ اب ایک منٹ یہی وسیم اختر صاحب، ایک منٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم کچھ اور نہیں بات کرتے۔ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ میں کوئی غلط بیانی کر رہا ہوں، جو آپ نے الفاظ شرم کے استعمال کیے اور بھتے تک پہنچ گئے آپ انصاف والی بات پہ کر رہا تھا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں امریکہ میں انصاف ہوتا ہے۔ اگر انصاف ہوتا ہے تو میں آپ کو ٹکٹ دیتا ہوں کل کا، پرسوں کا، آپ امریکہ جا کے دکھاؤ مجھے، میں سیاست چھوڑ دوں گا اگر امریکہ چلے گئے آپ تو۔ جی اعظم سواتی صاحب، اس کا ریزن یہ ہے، سنیں اس کا ریزن کیا ہے، پوچھیں نا اس کا ریزن کیا ہے۔ جی وہی تو اس کا ریزن جرم نہیں، اگر جرم ہے تو پھر میں وہاں پہ پراپرٹی ہولڈ نہیں کر سکتا، وہاں پہ اپنی کمپنیوں کے شیئر نہیں خرید سکتا، وہاں پہ ٹیکس نہیں دے سکتا، وہاں کے کریڈٹ کارڈ ہولڈ نہیں کر سکتا، وہاں کے بینک اکاؤنٹ نہیں کر سکتا، وہاں سے قرض نہیں لے سکتا۔ میں آج بھی بینک سے قرض لے رہا ہوں۔ دوسری بات، آپ امریکہ جا سکتے ہیں؟ میں نے چونکہ امریکن سٹیزن شپ جو ہے چھوڑی ہے، کاغذات سلیم صافی کے پاس ہیں، الیکشن کمیشن کے پاس بھی ہیں۔ نہیں نیوز اپڈیٹ کا ٹائم ہو جائے گا، نور عالم صاحب بیٹھے انتظار کر رہے ہیں۔ آپ نے اگر چھوڑی ہے، آپ سمپل یہ بتائیں آپ جا کیوں نہیں سکتے؟ ویسے ون لائن میں بتا دیں، آپ امریکہ کیوں نہیں جا سکتے؟ آپ اس لیے کہ سٹیزن شپ چھوڑنے کے بعد میرے پاس B1 B2 ویزا تھا، جب وہ ختم ہوا میں نے E2 ویزا جو انویسٹر ٹریٹی ویزا ہے اچھا وہ لیا۔ جب وہ ختم ہوا اس کے بعد اپلائی کیا تو اپلائی رینیو نہیں ہوا۔ یہی سلیم صافی کو دیا ہوا ہے کہ امریکن ایمبیسڈر جو اسلام آباد کی ہے اس نے لکھا ہے کہ اب آپ کی کیٹیگری تبدیل ہو چکی ہے، آپ پھر دوبارہ اپلائی کریں۔ چلیں آپ اب جب بھی اپلائی کریں، چھوڑیے آپ اب جب بھی اپلائی کریں، ایک منٹ، اب طے یہ پا گیا ہے کہ جب بھی کبھی سواتی صاحب جائیں گے امریکہ تو اس کا ٹکٹ کا پیسہ جو ہے وہ آپ دیں گے۔ اور معذرت کے ساتھ میں دیکھیں، نہیں میں ہوا میں بات نہیں کر رہا، فکر نہ کریں، میں نے اس لیے بات کی میرے پاس حلال کے پیسے میرے بچے کما رہے ہیں، وکالت کر رہے ہو کہ میں اپنے ٹکٹ کے اوپر جو امریکہ جاؤں گا، کر رہے ہو، انصاف کی بات کر رہے ہو،
तो मैं समझता हूं आपके साथ अच्छा, भी नूर आलम साहब नाइंसाफी हुई है। नूर आलम साहब, आप गलत लेके गए हो, आपके साथ भी नाइंसाफी की गई है वहां। मैं इसलिए ये बात करना चाह रहा था, आप तो मुझ पे ही चढ़ बैठे हो। सर अच्छा चले, कतन नूर आलम कोई साहब से एक नाइंसाफी मिनट नहीं है। अब मुझे मैंने दूसरी तरफ अप्लाई लेके जाना किया था। हुआ है, एक मिनट, इंशाल्लाह ताला प्रोसेस में जाएगा तो इंशाल्लाह ताला मुझे जरूर वीजा मिलेगा। चलें जी। नूर आलम साहब ये बताइए कि एक चलें, तरफ अच्छी बात है, मुफ्त में नूर आलम टिकट साहब से मिल मुझे- गई आपको स्वाति अच्छा, नूर साहब। आलम साहब से मैं आप सवाल कर दूं, काफी देर से बैठे हैं, इंतजार कर रहे हैं। नूर आलम खान साहब मुझे ये बताइए कि अभी वसीम अख्तर साहब ने कहा कि आप अमेरिका नहीं जा सकते, और ये एक इल्जाम के तौर पे लिया इसको हमारे मोहतरम जो यहाँ पे स्वाति साहब बैठे हैं उन्होंने। तो साथ ही साथ स्वाति साहब ये भी कह रहे हैं कि एक वफाकी वजीर के पास 4 अरब की प्रॉपर्टी है इस्लामाबाद में, वो साबित कर सकते हैं। अब तो सारे जितने भी वफाकी वज़रा हैं, खासतौर पर जो इस्लामाबाद आसपास रहते हैं, वो तो बेचारे मुसीबत में पड़ गए हैं कि ये 4 अरब की प्रॉपर्टी है। तो ये भी तो एक इल्जाम है, फिर ये भी साबित करें, कोई एविडेंस लेकर आए। ऐसे ज़बानी कलामी इन्होंने भी तो इल्जाम ही लगाया। क्या ख्याल है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इमरान खान साहब, सॉरी इमरान खान साहब, बात यह है कि यहाँ पे मैंने जो देखा रिवायतन जैसे सियासत के फलाने वजीर, मैं आजम स्वाति साहब से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि काइंडली वो वज़रा के नाम आप बता दें, क्योंकि हमें भी पता चल जाए। वैसे तो मैं मानता हूं कि मुझे तो ये लगता है कि इवन पार्टी लीडर्स जो होते हैं वो भी अपने असासाजात सही नहीं दिखाते। यानी मैंने तो ये देखा है, मैंने एक आजम स्वाति साहब के साथ मेरे बुजुर्ग हैं, सीनियर भी हैं, और मैं इनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, लेकिन आजम स्वाति साहब से अगर उसके लिहाज से मैं देखूं तो मैं मानता हूं कि प्रेजेंट गवर्नमेंट में ऐसे होंगे, लेकिन मैं ये भी मानता हूं कि आजम स्वाति साहब यहाँ पे ऐसे लीडर्स भी हैं कि इस्लामाबाद में 300 कनाल के उनका एक घर होता है जिनकी 3 अरब कीमत होती है या 2 अरब से ज्यादा, और वो 3 करोड़ रुपए दिखाते हैं। तो उस पे एक टेलीविजन टॉक शो में तो मैंने कहा भी था कि मैं उस घर को 8 करोड़ रुपए पे लेने को तैयार हूं, क्योंकि मेरा वैसे ही घर नहीं है, तो चले मैं यहाँ पे इस्लामाबाद में एक घर ले लूंगा, तो वो 300 कनाल वाला ही अच्छा है, क्योंकि जरा थोड़ा सा चहलकदमी भी वो नहीं मिलना आपको, वो मुश्किल है मेरे ख्याल में। अच्छा नूर आलम साहब, एक गुजारिश है आपसे, एक गुजारिश है आपसे, नूर आलम खान साहब, जो मैंने इलेक्शन कमीशन में एक गुजारिश है आपसे, इस पे बात कर लेते हैं। एक गुजारिश है आपसे, ब्रेक का वक्त हो गया, न्यूज अपडेट है, मैं वापस आऊंगा, आपसे शुरू करूंगा क्योंकि काफी देर से आप बात नहीं कर पा रहे थे। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक से वापस आते हैं। तो हम जानना चाहते हैं वो कौन सा वफाकी वजीर है जिसने 4 अरब के 400 करोड़ के असासे बनाए हैं इस्लामाबाद में, और बकौल आजम खान स्वाति साहब के मुताबिक वो जो असासे हैं वो गैर कानूनी और गलत तरीके से बनाए हैं, कौम का लूट मार का पैसा है, पता चलना चाहिए, लोग जानना चाहते हैं। दोबारा इंसिस्ट करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अब सोशल मीडिया पे हो ये रहा है कि इस वक्त लोग आपस में शर्तें लगा रहे हैं कि आजम स्वाति साहब नाम बताएंगे, आजम स्वाति साहब उस वजीर का नाम नहीं बताएंगे। अब ये चल रहा है इस वक्त सोशल मीडिया पे, और लोगों के मैसेजेस भी आ रहे हैं कि ये नाम जो है वो आपने आजम स्वाति साहब से आज पूछना है। कम से कम कौम की ये खिदमत आप जरूर आज करवा दें आजम खान स्वाति साहब से कि वो बताएं कि वो कौन सा आदमी है जिसने इनके मुताबिक 400 करोड़ रुपया कौम का खा लिया है इस्लामाबाद में ही। ये हमने अब 4 अरब रुपया 400 करोड़ रुपया बनता है। खान साहब, तो जी इमरान खान साहब, जो बुनियादी बात है वो ये है, इसलिए तो हम कहते हैं कि अगर साबका हुकूमतें जो थी वो करप्ट थी, मौजूदा हुकूमत जो है अगर साफ सुथरी हुकूमत है, तो मैं हुकूमत के एहलकारों को और इदारों को चैलेंज करता हूं कि कल जो है मुझे कॉल करके बुलाएं, और मैं अगर एक दिन के अंदर, मतलब मैं कल की बात नहीं करता, परसों की बात नहीं करता, प्रोसिक्यूट करना उनका काम है, प्रॉपर्टी बताना मेरा काम है, ताकि IMF से हमारी जान छूट जाए। और मैं बहैसियत KPK के PTI के सदर की हैसियत से कह रहा हूं कि अगर मैं ये इसमें कोई अनाज शर्म की बात नहीं है, मेरा मुल्क लुट चुका है और लुटेरों को जो है रस्सी जो है डालनी चाहिए, बिल्कुल डालनी इसलिए मैं चाहिए। कह रहा लेकिन हूं, नूर आलम खान साहब आपके ये प्रोग्राम की तरफ से नाम मैं नहीं एक बात लेंगे, करना चाह रहा हूं ये नाम नहीं लेंगे तो रस्सी साहब। कैसे डलेगी, रस्सी कैसे डलेगी? इमरान साहब, मैं एक बात करना चाह रहा हूं इमरान खान मैं के क्योंकि हुक्मरान जमात को मैं तो वही रिप्रेजेंट कर रहा हूं। जी, मैं तो जी, वही जी। कह रहा हूं, तारिक अलीम साहब, मुझे पूछूंगा अपने क्या भाई जरूरत है से। किसी पे इल्जाम लगाने की? जी चलें, हुकूमती जमात के रुकन मैं इनसे पूछूंगा,
اور ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ سواتی صاحب آپ نے پچھلی حکومت میں بھی استعفیٰ دیا تھا کرپشن کی بنا پہ، بیکاز آپ نے جو حج سکینڈل تھا اس کے طارق عظیم صاحب آپ کو میری عادت میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، ایسی بات نہیں کرتا جو میں پروو نہ کرتا. بالکل میں اس بات کو میں آپ کو کریڈٹ دے رہا ہوں، لیکن میں اسی وجہ سے آپ سے کہہ رہا ہوں، اب آپ قوم پہ اعتماد کر رہے ہیں، اب آپ لوگ قوم پہ اعتماد کریں. طارق عظیم صاحب آپ پوچھ رہے ہیں اور اعظم خان سواتی صاحب آپ بتا دیں. طارق عظیم آپ کو صاحب چاہیے کہ نام بتائیں. طارق عظیم صاحب میں نے پہلے کتنے کیس کیے اور کتنوں کو سزا ہوئی، یہ اور بات تھی کہ اس وقت چودھری افتخار تھا جس کی وجہ سے آپ نے نام لے کے لوگوں کا نام لے کے آپ نے نام لیا تھا. یہ تو اس کو اگر کوئی بلیکمیلنگ ہے تو آپ کو برا نہیں لگنا چاہیے سر. آپ کو دیکھیں، آپ کو میرا علم ہے کل نواز شریف صاحب کو کہیں کہ سرکاری اہلکار جو ہے مجھ سے کانٹیکٹ کرے. آپ کا نیب کا چیئرمین بھی ہے، مجھ سے کانٹیکٹ کرے. لیکن پھر آپ کو یہ میری گاڑی میں نہیں کہنا چاہیے ایک دن کے اندر چلیں ایک منٹ 4-5 مائل نور عالم خان صاحب آپ کو لگتا ہے کہ اعظم خان سواتی صاحب نے یہ زیادتی کی ہے لوگوں کے ساتھ؟ لوگ اب سب سوچ رہے ہیں پتہ نہیں کون ہمارا پیسہ کھا گیا ہے، اب نام بھی نہیں بتا رہے. دیکھیں عمران خان صاحب بیسیکلی میں نے ایک جگہ پہ کرپشن دیکھی اور میں نے نیب کے پاس خود گیا، پشاور نیب، اور میں نے وہاں پہ اپلیکیشن جمع کی، ثبوت دیے، اور اس میں اس بندے کو 4 سال قید بھی دلوایا. اور وہ کرپشن مطلب یہ اگر آپ میں کسی کی کریکٹر وہ نہیں کرتا ہوں، لیکن میں کہتا ہوں کیسے میں یہ ریکویسٹ ہے اعظم سواتی صاحب سے کہ نام بھی لیں اور ثبوت بھی دے دیں جو بھی منسٹر ہوں گے، کیونکہ یہ اچھی بات ہے، ہماری نالج میں بھی آ جائے گا اور ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ لوگ کیسے پیسے وہ کرتے ہیں. جو اصل ٹاپک تھا اس سے ہم ذرا تھوڑا سا ہٹ رہے ہیں. جی سر بالکل ایک منٹ نور عالم خان صاحب ایک سیکنڈ مجھے دے دیں. ابھی اپوزیشن نے بھی ناظرین اعظم خان سواتی صاحب سے ریکویسٹ کر لی ہے، حکومت میں طارق عظیم صاحب موجود ہیں، انہوں نے بھی ریکویسٹ کر لی ہے. ایم کیو ایم کی ایک رہ گئی ہے اوپینین، وہ بھی لے لیتے ہیں. جی وسیم اختر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ اعظم خان سواتی صاحب کو نام لینا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ وہ کون سا وزیر ہے جو 4 ارب روپے ڈکار کے بیٹھا ہوا ہے قوم کے؟ دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ میں تو جو ان کے لیڈر ہیں عمران خان صاحب ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ ان کی تقاریر میں جو بھی اسٹیٹمنٹس ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جماعت میں سے کسی کا سرمایہ بھار نہیں ہے، اور سواتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا سرمایہ ہے بھار، میرا جی بالکل ابھی انہوں نے کہا. تو بینگ اے پریزیڈنٹ آف پی ٹی آئی آپ کا سرمایہ تو باہر ہے. تو میں یہ سوال کروں گا کہ اس سرمایہ کو استعمال کون کر رہا ہے، چلا کون رہا ہے، بزنس کون رن کر رہا ہے؟ آپ کا سرمایہ تو پاکستان میں آنا چاہیے، جیسے کہ آپ کے لیڈر بولتے ہیں کہ کوئی سرمایہ باہر نہیں ہونا چاہیے، ملک میں ہونا چاہیے. فرق آپ ذرا تھوڑا سا فرق میں آپ کو جواب دوں. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ میرا سرمایہ وہاں سے یہاں آ رہا ہے، جس کے متعلق عمران خان صاحب کہتے ہیں میرے ملک کو لوٹ کے لوگ باہر جا کر کھربوں ڈالر کی جائیداد جو ہے بنا چکے، اور آپ کو پتا ہے کہ کون کون بنا چکا ہے، یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے. فرق اتنا ہے اعظم سواتی نے جا کے محنت کی اور آج بھی ٹیکس دے رہا ہے. وہاں میرے بچے جو ہے مطلب کما کے یہاں پہ میرے سوشل سیکٹر پہ جو ہے خرچ کر رہے ہیں، میرا خرچہ برداشت کر رہے ہیں. ہر چیز 1979 سے ٹیکس پیپر کے اندر جو ہے باقاعدہ طور پہ لکھی ہوئی ہے. میری کوئی پراپرٹی، میرا کوئی اکاؤنٹ، یہاں جو ٹیکس میں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے، یہاں اکاؤنٹ جو ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں دبئی میں ہے، امریکہ میں ہے یا یہاں ہے، باقاعدہ ٹیکس کے ذریعے بینک ٹو بینک ٹرانزیکشن کے ذریعے حاصل کی گئی ہے. باہر کوئی اچھا وسیم اختر صاحب سوال پھر وہی سب سے آپ سے میں یہ پوچھ رہا تھا کہ بتانا چاہیے نام، آپ کے خیال میں نام سامنے آنا چاہیے وسیم اختر صاحب. لوگوں نے باہر جا کے جائیداد بنائی ہے، وہ پیسہ بے نامی کا پیسہ ہے، وہ میرے ملک میں آنا چاہیے. جی وسیم اختر صاحب نام لینا چاہیے اعظم صاحب کو، اعظم سواتی صاحب کو. اگر سواتی صاحب سر میں بالکل لے رہا ہوں، ادب سے احترام سے یہ پوچھوں گا کہ یہاں جو آپ جد و جہد کر رہے ہو، پشتون بھائی میرے سارے آپ نے دھرنوں میں بٹھائے ہوئے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے لڑکے، آپ اپنے بچوں کو امریکہ میں کاروبار کرا رہے ہو، تو یہ عجیب سا معیار نہیں نظر آتا کیا ہو رہا ہے، کیا کر رہے ہیں ہم لوگ، کیا سوچ ہے ہماری؟ وہ تو پھر بات اور طرف چلے جائے گی نا. ابھی تو فوکس ہے وہ 4 ارب روپے کا فوکس ہے میرے خیال میں، وہ 4 ارب روپے کا پہلے سراغ لگا لیں. لوگ اس کے گرد جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں، چندہ دے رہے ہیں، پھر الطاف بھائی وہاں کیا کرتا ہے، یہاں آ جائے، یہ ایشو نہیں ہے.
वहां 8 वो तो लाख एक अलग बात है। पाकिस्तानी उनके बच्चे तो नहीं बाहर है जो ना। है मजदूरी करके अपने मुल्क की मईशत को चला रहे हैं। ये कोई इशू नहीं है। इशू ये है कि क्या किसी ने चोरी करके, करप्शन करके, बत्ता करके यहां से पैसे लेके बाहर गया या नहीं, ये इशू है जो मेरे मुल्क की अच्छा, चलें। मईशत आजम को खान दीमक सवाती की साहब, तरह जो है खा गया है। आजम खान सवाती साहब, मुझे ये बताइए कि ये जो वजीर है इसका ताल्लुक बता दें, हुक्मरान जमात से है, नून लीग से है? सर देखें, कितना आसान सा सवाल है कि मैं अपनी इज्जत बहाल नहीं कर सकता अगर चेयरमैन नेप या उसका कोई एहलकार मुझे कल बताए, मैं उसको गाड़ी में बैठकर जाकर एक एक जगह जो है 5-6 मील रेडियस के अंदर अंदर अगर 4 अरब की प्रॉपर्टी चले, आपने ये बता दिया कि एक वफाकी वजीर है, ये आपने कहा कि एक वफाकी मैं वजीर ना है। पीटीआई का कारकुन होऊंगा और ना मैं कभी सियासत करूंगा अब इस शर्त के ऊपर कि मुझे गारंटी दी जाएगी कि उस आदमी को प्रोसिक्यूट करके मेरे मुल्क के खजाने में वो पैसा जमा कराया जाएगा। अच्छा, वो आप नाम नहीं ले रहे, आप जमात का तो बता दें किस जमात से है वो आदमी। देखें इमरान साहब सर, बार बार ये देखें, बात कर रहे हैं, अगर जब मेरे मुल्क को लूटा हुआ है, मैं कहता हूं ना, जब मेरे मुल्क को लूटा हुआ है, लोग मेरी आदत से बात करते हैं एक सेकंड कि झूठ तारिक अजीम साहब से एक मिनट, स्वाति साहब एक मिनट, आपने बहुत वक्त लिया, आपने नाम नहीं लिया। स्वाति साहब एक सेकंड, आपने वक्त बहुत लिया है, नाम आपने नहीं बताया। तारिक अजीम साहब, अगर आप ये इल्जाम लगा रहे हैं कि कोई सर्विंग फेडरल मिनिस्टर अगर उसके पास 4 अरब की प्रॉपर्टी है और वो इल गॉटन वेल्थ है, यानी कि उसने गलत तरीके से हराम की कमाई से उसने पैसा कमाया, नंबर 1 तो ऐसी बात मेरा ख्याल नहीं है। अगर आप ये इल्जाम लगा रहे हैं तो आपको इल्जाम प्रूव करना होगा, और मेरी आपसे फिर दोबारा रिक्वेस्ट है कि आप उसका नाम बाई अभी उसको बताइए। बिल्कुल, ले आप नाम, ये सबका मुतालबा है। एक जिम्मेदारी लोगों को भी पता चले, आप ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपने ली है। और अगर वो उसके पास प्रॉपर्टी है और अगर उसने वो प्रॉपर्टी सही तरीके से पैसा कमा के ली है, वो एक दूसरी बात है, लेकिन आपकी बातों से लग रहा है कि आप कह रहे हैं कि ये प्रॉपर्टी उसने इल गॉटन वेल्थ है उसकी, बिल्कुल ये कह रहे हैं, नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसी बात है तो आपको ये मैं समझता हूं फर्ज बनता है कि आप उसका नाम लीजिए। जी तारिक अजीम साहब, मैं ये कह रहा हूं कि कल जो है, सुने, आप बड़े जिम्मेदार हैं, नून लीग के हायरार्की में हैं, कल नेब के चेयरमैन को पकड़ें, मैं आपके साथ बैठा हूंगा गाड़ी के अंदर, कल ही, मैं परसों की बात नहीं कर रहा, आज रात को मेरे साथ जाए, अगर 5-6 मील के अंदर अंदर इल गॉटन मनी मैं अगर साबित न कर सका, जो ड्राइवर के नाम पे है, जो भांजे के नाम पे है, जो दोस्त के नाम पे है, यही है बेनामी जिसने मेरे मुल्क को जो है गर्क किया हुआ है। बुलेट प्रूफ गाड़ियां दूसरे के नाम पे हैं। अच्छा ठीक है, चलें, फिर इसको ऐसे कर लें आजम खान सवाती साहब, फिर इसको ऐसा कर लें कि ये इंफॉर्मेशन अगर आपके पास है तो लाजमी बात है और लोगों के पास भी होगी, और कोई कार्रवाई नहीं हो रही तो फिर इसका मतलब है कि कार्रवाई होने नहीं दी जा रही। अगर आपसे हम ये गुजारिश कर लें कि कल मैं आ जाता हूं इस्लामाबाद आपके पास अपनी पूरी टीम लेकर, और हम आपके साथ चलते हैं नैब के ऑफिस में, और वहां पे ऑफिसर्स को बाउंड करते हैं कि वो आपकी बात सुने बैठकर, तो आप हमारे साथ चलेंगे? सर देखें, आप हमें दिखाइए वो सब कुछ, हम सारी कौम को दिखा देंगे ना कि तारिक अजीम साहब ये चैलेंज कबूल करें। तारिक अजीम साहब आप भी साथ चलें, आप भी साथ चलें। को मैं करता हूं जी, मैं मेरे बिल्कुल साथ करता हूं, लेके आए। मैं खुद चलूंगा आपके साथ, मुझे इमरान खान साहब के साथ चलते हैं, पूरी टीम के साथ चलते हैं। चलें, इसको तय कर लेते हैं, इसको तय कर लेते हैं। एक मिनट, ये हवा में आपको स्वाति साहब, अगर आप कल ये प्रूव कर दें, कल आप प्रूव कर दें ये चीज कि हमारा कोई मिनिस्टर, सिटिंग मिनिस्टर इल गॉटन मनी के साथ बैठा हुआ है, मैं आपको एश्योरेंस देता हूं कि वो बंदा कल शाम तक वजीर नहीं रहेगा। मुझे अपने प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ पे इतना मुझ पे एतमाद है, उन पे मुझे कल आपका एतमाद जो है वो हमारी सराखों पे, बंदे ने ऐसा पैसा कमाया है तो कल शाम तक वो वजीर नहीं रहेगा और उसको प्रोसिक्यूट किया जाएगा, क्योंकि कोई बंदा अबव द लॉ नहीं है, लॉ सबके लिए इक्वल है। कल तक शाम तक वो बंदा वजीर नहीं रहेगा, लेकिन आपको कल प्रूव करना होगा ये चीज। चलें, अब इसको, अब मुझे ब्रेक लेने का भी वक्त नहीं है मेरे पास, मेरे ख्याल में इस प्रोग्राम को इसी तरह इसको कंटिन्यू रखते हैं। कल इस्लामाबाद में मौजूद होंगे आजम खान सवाती साहब, कल इस्लामाबाद में मौजूद होंगे तारिक अजीम साहब, और अगर आप दोनों इजाजत दें तो सुबह मैं आप दोनों के पास आ जाता हूं इस्लामाबाद, और जो सबूत आपके पास आजम सवाती साहब हैं वो आप हमसे शेयर कर लें, आप नैब की टीम को साथ ले लें, तारिक अजीम साहब को साथ ले लें, ये हुकूमती रुकन है, आप सब कुछ दिखा दें। जी जी, अब दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा।
बिल्कुल ठीक है जी, आई एक्सेप्ट इट। मुझे नेब के चेयरमैन और तारक अजीम साहब का ये चैलेंज मंजूर है, ठीक मुझे है, ये मंजूर है। अच्छा ठीक है चले, जी। और नैब के अगर चेयरमैन मैं का हम आपसे साबित वादा न नहीं कर कर सका सकते, कि ये एक गार्डन मिनट, मनी है, एक मिनट, नैब के चेयरमैन का हम आपसे वादा नहीं कर नूर आलम सकते, हिस्सा हमारा भी होगा। हम अपने प्लेटफॉर्म का आपसे वादा करते हैं, हम आपसे सर तारक क्यों अजीम नहीं साहब कर सकते? मेरे जी मुल्क जी को वसीम लूटा अख्तर साहब क्या है, कह रहे हैं आप? मेरे मुल्क को लूटा है। जी अगर मेरा भी मुल्क है, आपका ठीक है जी, सबका मुल्क है जी। ये मेरे पे रहने दे इमरान, जी। ये मेरे पे रहने दे, मैं खुद कमरुज़्ज़मान साहब को फोन करूंगा, मैं उनसे टाइम लूंगा, ये मेरे पे रहने चलें, दीजिए। ये भी डन हो गया। खुद मैं टाइम अभी लूंगा निकल रहा हूं उनसे, इस्लामाबाद लेकिन के लिए। स्वाति मैं अभी- साहब प्रूफ के साथ चलेंगे हमारे मैं साथ। अभी प्रोग्राम खत्म करके इस्लामाबाद के लिए निकला हूं। हम लोग वसीम भी अख्तर सुन रहे थे, साहब, हिस्सा वसीम हमारा अख्तर साहब जी बोलिए। जी जी जी, वसीम अख्तर साहब, मैं नूर आलम साहब से मुखातिब था कि हम लोग भी सुन रहे हैं ये, तो हम लोगों का भी कुछ होना चाहिए, हम भी इसमें हिस्सा बने कुछ। जी ठीक है, आप भी हिस्सा लें जी इसमें, बिल्कुल। नूर आपको भी आलम कल खान राब्ता साहब कर को लेंगे वसीम साहब इस्लामाबाद के साथ लिए में, चलते जिसको हैं। आप शामिल करना चाहें आप करें। और नूर आलम खान साहब, आप इस्लामाबाद में हैं, आपको लगता है कि बिल्कुल, इसमें आपको भी बिल्कुल शामिल होना चाहिए? बिल्कुल जी, इसमें शामिल होना चाहिए। और इसमें ये नहीं है, मैं आजम स्वाति साहब से मेरी फिर रिक्वेस्ट है कि नाम एक, क्योंकि 1 घंटा खाली आप लोगों ने, क्योंकि एक कौम की बिल्कुल। इतने मतलब जो हम जिस इशू पे आ रहे I हैं, agree, जो sir. टेररिज्म और जो हमारी अभी जो बातचीत की इशू थी, उस पे हमने बात करनी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपने एक ही चीज पे 1 घंटे से ठीक बात है कर रहे हैं। नूर आलम खान साहब, अब टाइम आप- खत्म हो गया। नूर आलम साहब, मुझे आपसे मादरत करनी है नूर आलम खान साहब, क्योंकि आपसे बात नहीं हुई। लेकिन नाजरीन, ये तय पा गया है, मैं इस्लामाबाद जा रहा हूं और ये तमाम लोग कल मेरे साथ नैब के चेयरमैन को लेकर साबित करेंगे, ये चैलेंज किया है स्वाति खान साहब ने, वो साबित करेंगे कि इस वक्त एक वफाकी वजीर 4 अरब रुपए खाकर बैठा है। कल जाएंगे, जाकर देखेंगे। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।